अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानीज़। ये एक कभी देखा होगा आपने कि एक बड़ा एक स्कैम चला हुआ है कि चाइनीज़ लोग पाकिस्तान में आ रहे हैं, पाकिस्तानी बच्चियों से शादियां कर रहे हैं और गरीब लोग जो उनसे हैं उन्हें वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उन्हें सबज बाग दिखाते हैं और कुछ केसेस में उन्हें पैसे भी देते हैं। और इसकी मैं थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड बताता हूँ। हो ये रहा है कि चाइना के अंदर उनकी वन चाइल्ड पॉलिसी उन्होंने की थी कि यानी कि एक जो जोड़ा होगा वो एक से ज़्यादा उससे बच्चा बनाने की उसे परमिशन नहीं थी। तो उसके रिज़ल्ट के अंदर हुआ ये कि जितने जो कपल्स थे उन्होंने वो अपना टेस्ट कराते थे बच्चे की जब वो प्रेगनेंसी उनमें हो जाती थी, और अगर वो बेटी होती थी तो वो इसे एबॉर्ट करा देते थे, यानी कि वो अपना हमल ज़ाया करवा देते थे। और अगर बेटा होता था, ये मैं आपको ज़्यादा केसेस में बता रहा हूँ, इन मोस्ट ऑफ द केसेस इन केस अगर बेटा होता था तो वो हमल नहीं थे गिरवाते। उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि चाइना के अंदर लड़कों की तादाद लड़कियों की निस्बत बहुत ज़्यादा हो चुकी है, और उसमें जो नेचुरल बैलेंस होता है वो मेंटेन नहीं हुआ, इम्बैलेंस हो गया। बल्कि ना सिर्फ चाइना के अंदर ये नेचुरल इम्बैलेंस, ये अबॉर्शंस, ये इसमें हमारे हमसाया मुल्क इंडिया में भी बहुत हुए हैं, और उधर भी इम्बैलेंस हो गया हुआ है। उधर भी लड़कियों की तादाद कम हो गई हुई है। ये एक इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट है, और इसमें ये एक इस चीज़ की भी इसमें वजह है कि खैर वो टॉपिक से हम हट जाएंगे। तो इसके अंदर अभी ये हो रहा है कि ये जो चाइनीज़ लड़के पाकिस्तान के अंदर शादियां कर रहे हैं, वो सबज बाग दिखाते हैं गरीबों को, और उसके अंदर उन्हें चंद केसेस में उन्हें पैसे भी देते हैं, और लोगों को इतना पता नहीं होता। अभी तकरीबन 800 से ज़्यादा केसेस उसमें रिपोर्ट हुए थे, और मैं देख रहा था ये न्यूज़पेपर्स, पाकिस्तानी न्यूज़पेपर्स और मीडिया के अंदर कि इनके अंदर पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ बजाय इसे रोकने के वो इन्वॉल्व हुई हुई हैं। इसके अंदर FIA इन्वॉल्व है, उसके अफसर इन्वॉल्व हैं। इसके अंदर एक बहुत बड़ा कोई पुलिस का अफसर है, उसका बेटा उसमें इन्वॉल्व है, एक सीनियर पुलिस ऑफिसर, उसके बेटे की इन्वॉल्वमेंट है। और तो और ये जो मदरसे हैं वो इन लोगों को जैली सर्टिफिकेट दे रहे हैं चाइनीज़ को कि ये जी मुसलमान हो चुके हैं, और इन्हें ये बेसिकली ये कह लें कि ये पूरे का पूरा जौन सा एक वो गोरख धंधा बन चुका है, पूरे का पूरा एक माफिया बन चुका है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर हो ये रहा है कि कोई भी इस तरह की क्रिमिनल एक्टिविटीज़ होती हैं ना, तो हमारी अथॉरिटीज़ उन्हें बचाए रोकने के वो उसके अंदर शामिल पाई जाती हैं। जबकि आपको बाहर के मुल्कों में ऐसा नहीं मिलेगा। बाहर के मुल्कों में ये नहीं होगा कि आपके जौन से हैं खुली छुट्टी दी हो ये जो सरकारी अफसर हैं, बल्कि वो तो ऐसा भी हुआ है कि इन केस ये जो इसके अपना मिनिस्टर्स थे फॉर ट्रांसपोर्टेशन, और उन्हें टिकट मिली और उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, उन्हें रिज़ाइन करना पड़ा उन्हें जब ट्रैफिक की टिकट मिली। और उसके अलावा इधर ये नहीं हो सकता कि आपका जो है MP या MNA या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ कांग्रेस वो अगर किसी पुलिस वाले को वो टेलीफोन करेगा तो वो जो सा उसे इन्फ्लुएंस कर सकेगा। और ऐसा भी नहीं होगा कि जो पुलिस वाले होंगे वो सियासी भर्तियां होके आए होंगे। तो ये बेसिकली हो ये रहा है पाकिस्तान के अंदर कि हमारी जोन सी है ना जो अथॉरिटीज़, दे आर हैंड्स इन ग्लव्स विद द क्रिमिनल्स। ये तो एक ये इसमें चाइनीज़ की मैरिज में इन्वॉल्वमेंट है ना, आप कोई भी क्राइम्स देख लें उसके अंदर हुआ ये है कि ये स्पेशली ये सिलसिला स्टार्ट हुआ था भुट्टो से, जब उसने जाले शाले पुलिस में भर्ती करने शुरू किए थे। उसके बाद ये जरदारी ने उसने ये चीज़ सिंध के अंदर की। उसके अंदर ये सिंध की IG की रिपोर्ट थी कि सिंध की पुलिस के अंदर हज़ारों क्रिमिनल्स को भर्ती कर दिया गया। और यही चीज़ पंजाब के IG ने भी रिपोर्ट की सिमिलर, कि जो अपना शरीफ्स थे इन्होंने क्रिमिनल्स को इधर भर्ती कर दिया है अपना पुलिस के अंदर। और
نہ صرف پولیس کے اندر ہم نے دیکھا ہے، ہماری جوڈیشری کے اندر جس طرح اس کے نواز شریف کے جو یا چودھری افتخار کے جس طرح اس نے بندے اس نے بھرتی کرائے ہیں، اس نے جس طرح جس قسم کے لائرز کو لے کے آیا ہے، اور ہم نے بھی دیکھ ہی لیا ان کے ڈیسیژنز جو ان سے ہیں، اسپیشلی ہمارے کورٹس اسی وجہ سے بدنام ہوئے ہیں، اور ان کی جو ہے وہ یہ چیز بھی ایک عام ہو گئی ہے کہ آپ جو ان سے وہ اس کی خریدنے کی بجائے وکیل خریدنے کی بجائے آپ سیدھا جج کو خرید لیں، اور جس طرح ان کے ریڈر جو ان سے ہیں وہ تاریخیں آگے کرنے کے لیے وہ مال کھاتے ہیں، پیسے لیتے ہیں، اور پھر جس طرح ججز ڈیسیژن لینے کے لیے مال کھاتے ہیں، پیسے دیتے ہیں. اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ غلط قسم کے لوگ ہمارے اداروں کے اندر آگے میں ہیں. اب ہمارا جو کسٹمز ہے وہ بجائے اس کے کہ لوگوں کو وہ جو ان کا جائز کسٹم ہے لے کے وہ گورنمنٹ کو دے، وہ اپنی ادھر دیہڑیاں لگا رہے ہوتے ہیں، اور کسٹموں کا بھی آفیسرز آپ کو پتہ ہے وہ کس طرح وہ کروڑوں پتی اربوں پتی بن جاتے ہیں. اور پھر یہ جو ہے اپنا حمزہ شہباز یہ تھانے بیچ رہا ہوتا تھا، یہ ان کی ٹرانسفر کر رہا ہوتا تھا، یہ اس میں انوالو تھا ڈائریکٹلی. خالی یہ نہیں، اور ہمارے سیاستدان تو ہمارے یہ جو کرمنل ایلیمنٹس آگے میں ہیں ہماری ڈفرینٹ اسپیشلی یہ سرکاری اداروں میں، یہ انہیں ان کا کلین اپ انتہائی ضروری ہے. اور یہ جو نیا پاکستان آیا ہے اس میں باقی تو ریفارم ابھی جو بھی خان صاحب کے پلان ہے کرنے کے، اس کے علاوہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ان لوگوں کو ریپلیس کیا جائے. ہماری پولیس، ہماری ایف آئی اے، ہماری یہ جو ٹیکس کے جو ایف پی آر ہے، ایف پی آر میں، اور اسپیشلی جو جوڈیشری کے اندر جو اس طرح کے جو کرمنل ایلیمنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، کرمنل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں بالکل دے نیڈ ٹو بی ریپلیسڈ امیجیٹلی. اور یہ جب تک نہیں ہوگا پاکستان کبھی بھی نہیں آگے بڑھ سکے گا. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ہمارے یہ جو ان سے یہ کسٹمز یہ وہ، اس کے علاوہ یہ جو اپنا ایران کے بارڈرز ہیں ادھر سے کس طرح ایران کا تیل جو ہے وہ اسمگل ہو رہا ہوتا ہے. اٹس این اوپن سیکرٹ. بارڈروں کے اوپر یہ جو چمن شمن یا جو بھی بارڈر ہیں ادھر سے بسوں پہ وہ ان کے اندر ان کی انوالومنٹ، اور پھر اس کے علاوہ جو ان سے آپ نے دیکھا ہے ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں ممبر آف پارلیمنٹ، ان میں جو جاگیردار اور ہمارے بہت سارے ممبر آف پارلیمنٹس جو کروڑوں اربوں پتی ہیں وہ 1 روپیہ ٹیکس نہیں دے رہے. تو ان سے اب نکلوانا بھی مشکل ہے، اس لیے کہ وہ لوگ تو ان کی میجورٹی ہے جاگیرداروں کی، اس طرح کے لوگوں کی، وہ اس تک کے خلاف کبھی بھی ریزولوشن پاس نہیں ہونے دیں گے جب عام جو ٹیکس پیئر ہے، جو طبقہ ہے وہ پستا جا رہا ہے. اور جو تنخواہ دار ہیں ان سے جو ان سے بلکہ کافی پاکستان کے اندر اگر ٹیکس کی ریشو دیکھی جائے تو وہ اس لحاظ سے وہ کم نہیں ہے، ٹھیک ٹھاک ٹیکس لیتے ہیں. اور ان کا بھی بوجھ جو ہے وہ جو ٹیکس نہیں دیتے جیسے میں نے بتایا ہے وہ انہی لوگوں کو جو تنخواہ دار طبقہ جو ہے انہیں دینا پڑتا ہے. جب تک پاکستان کے اندر جاگیردارانہ نظام ختم نہیں ہوتا پاکستان cannot proceed to the road of prosperity. اب جتنے بھی یہ جو ملک جنہوں نے جو ترقی کی راہ پہ گئے ہیں انہوں نے اپنا اس کا جاگیرداروں کو ختم کیا تھا. اب فرانس کی مثال لے لیں، فرانس میں جاگیرداروں کو انہوں نے ختم کیا تھا جو فرینچ ریولوشن آیا تھا، اس میں ان کے جو ایلیٹس ہوتے ہیں، جو نوبلز ہوتے تھے، انہیں ختم کیا تھا. پھر اس کے علاوہ چائنا کے اندر جو موزے تنگ آیا تھا، وہ جو ریولوشن لے کے آیا تھا، اس کے اندر جاگیرداروں کو جو زمینوں والے نکال کے مارا تھا انہوں نے، پیزنٹس یا یہ جو کسان ہوتے تھے انہیں اناؤنس کیا تھا، بلکہ پوری کی پوری اسٹیٹ سپورٹ تھی انہیں کسانوں کو جو چھوٹے کہہ لیں جنہیں ہاریز کو، اور ان کی زمینیں جو سی تھیں انہیں ہینڈ اوور کی تھیں ہاریوں کو، جاگیرداروں کی زمینیں. تو پھر یہ وہ جو آپ کبھی ہسٹری اس کی پڑھیے گا بڑی انٹرسٹنگ ہے، جوزف اسٹالن کی رشیا کے اندر کیسے اس نے ایک بالکل ایک وہ پیزنٹ سوسائٹی، ایک غریب ملک ہوا کرتا تھا، اسے کیسے وہ ہی ٹوک اٹ ٹو دا روڈ آف پراسپیرٹی. اور اس میں اس کا اقدام تھا کہ اس نے ادھر کسانوں کو یہی یہ جس طرح موزے دنگ نے کیا تھا
کسانوں کو اس نے زمینیں دیں، حاریوں کو زمینیں دیں، اور اس نے بلکہ وہ جتنے یہ جو تھے اپنا بڑے بڑے جاگیردار، انہیں ان کا وہ توڑا، اور اس نے بلکہ پھر یہ کیا، اس نے تو خیر وہ اس نے اور کیا تھا نا، اس نے وہ سارا کچھ اس میں لے لیا تھا، اپنا اسٹیٹ اونرشپ میں لے لی تھی اس نے لینڈز، اور خیر مگر یہ جو ان سے جاگیردارانہ ہاں پھر انڈیا کو لیں آپ، انڈیا نے تو جو بٹوارا ہوا تھا سب سے اچھا انہوں نے یہ کام کیا تھا کہ انہوں نے جاگیردارانہ نظام اسے ختم کیا، اسے توڑا. تو وہ ہوا یہ کہ جو ادھر پاکستان میں بیٹھے ہوئے تھے یا آگے ہوئے تھے اپنا اسمبلیوں کے اندر، جاگیردار اور دوسرے تیسرے، انہوں نے اس چیز کو انہوں نے نہیں ہونے دیا. اور جب پاکستان بنا تھا اس کے بعد قائد اعظم نے دیکھ لیا تھا کہ کس سمت چیزیں جا رہی ہیں، اور قائد اعظم کا مشہور فقرہ، ہسٹوریکل فقرہ، قائد اعظم نے اپنے سیاستدانوں کے حالات اور ان کے کرتوت دیکھ کے کہا تھا کہ میری دونوں جیبوں میں کھوٹے سکے ہیں. اور پھر قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ان کی جس طرح ڈیتھ ہوئی تھی، انہوں نے ان کی بیک اپ ایمبولینس نہیں تھی آنے دی، وہ بھی آپ دیکھیے گا، وہ بھی ہسٹوریکل فیکٹ ہے. انہیں جون سے انہوں نے جان بوجھ کے مروا دیا تھا، بیک اپ ایمبولینس نہیں تھی آئی، ان کی ایمبولینس خراب ہو گئی تھی، وہ پرانی ایمبولینس تھی، جبکہ وہ بچ سکتے تھے.